अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं रिजवान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर फाउंडेशन, रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क और मिसाक अखलाकियात तहरीक की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर। आज मैंने ये तमाम जो हमारे नेटवर्क हैं इनका ज़िक्र इसलिए किया कि इसमें कुछ मुख्तलिफ जो खबरें हैं उस पर हमने इजहार ख्याल करना है। रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क के हवाले से अगर हम सबसे पहले शुरू करेंगे तो उसमें मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि मुफ्त आटा स्कीम 1 माह बाद अब ख़त्म हो चुकी है और इसमें करोड़ों लोगों को मुफ्त आटा तकसीम किया गया। बहुत अच्छी स्कीम है, लोगों को फ़ायदा भी हुआ, उनको इस महंगाई के दौर में मुफ्त आटा मिला। लेकिन जैसा कि हम अपनी पहली वीडियोस में आपको बताते रहे कि इसमें कुछ जो कीमती जानें ज़ाया हुई हैं उसके सद्देबाब भी करना ज़रूरी था। अगर इंतज़ामिया या मुतलका अदारे कुछ बर वक्त इक़दाम करते और अपनी पॉलिसी को तब्दील करते तो ये जानें बचाई जा सकती थी, लेकिन ऐसा ना हो सका और बहुत से लोग मुख्तलिफ शहरों में जो है वो उनकी मौत हुई। हुकूमत का इस बारे में कहना है कि ये जो मौत हुई है वो दिल के दौरे पड़ने से हुई है, जबकि गैर जानबदार ज़राए ये बताते हैं कि लोग घंटों लाइनों में लगे रहे। ऊपर से रमज़ान शरीफ की वजह से रोज़े में भी बाज़ लोग थे और जब सारा सारा दिन लाइनों में लगना पड़ा तो उससे ये मौत हुई। बहरहाल जिस तरह भी ये हुआ ये तो अब अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, कोई ना कोई मौत का एक सबब बनना होता है। वो दिल के अटैक से हुई है या वो किसी धक्कम पेल में हुई है, लेकिन उसकी जिम्मेदार बहरहाल मौजूदा हुकूमत या वक्त के हुक्मरान है। ये उनके सर पर यह है कि वो इसके लिए कुछ आगे मज़ीद इक़दाम करें। कुछ दिन पहले मैंने देखा कि किसी रिपोर्टर ने एक आला शख्सियत से सवाल किया कि जी इस तरह मौत हो रही, तो उन्होंने बड़े तकब्बराना अंदाज में कहा कि हमने 10-10 लाख रुपया दे दिया। बड़ी अच्छी बात है, आपने उनकी मदद की, लेकिन क्या 10 लाख से उस घर में, उस ख़ानदान में जो उस फर्द के जाने से नुकसान हुआ है वो पूरा हो सकता है? हरगिज़ नहीं। इसलिए आपने अगर किसी की मदद की है तो उसे इस अंदाज में बयान करें कि किसी को तकलीफ़ ना हो, और ये भी साबित करने की कोशिश ना करें कि ये दिल के अटैक से मौत हुई है। वो दिल के अटैक से हुई है, किसी के कुचले जाने से हुई है, किसी धक्कम पेल में हुई है, या कोई भी वजह, आप उन ख़ानदानों की मदद करें। बल्कि हुकूमत के लिए तो कोई मुश्किल नहीं है, अगर वो करोड़ों रुपया, इस करोड़ों क्या अरबों रुपया मुफ्त आटा देने पे लगा सकते हैं तो उन ख़ानदानों का वसीला भी बनना चाहिए। उनकी ताहयात हमारा ये अपनी तंजीम की तरफ से मुतालबा है कि जिन ख़ानदानों में आटा लेते हुए मौत हुई है उनका ताहयात उनके ख़ानदान को हुकूमत अपनी तरफ से इमदाद जारी रखे। उनके अगर कोई बच्चे पढ़ने वाले हैं तो उनकी पढ़ाई का ज़िम्मा अपने सर ले। ये सब सदका जारी है। हुकूमत भी अगर किसी की मदद या कोई और मुखियर हज़रात उनकी मदद करेंगे तो वो हुकूमत हो या कोई एक फ़र्द हो, उसकी मुश्किलात में कमी हो। ये तो था हमारा रोशन साहिब न्यूज़
نیٹ ورک کی جانب سے جو ہم آپ کو بیان کرنا چاہتے ہیں۔ دوسرا ہمارا ایشو جو ہے وہ مساق اخلاقیات تحریک کی جانب سے آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ جیسے ہی رمضان المبارک کا آغاز ہوا تو جو بھی روزمرہ کی اشیاء تھی جن کا استعمال کچھ زیادہ ہو جاتا ہے، جس میں پھل فروٹ ہے یا اور کوئی سبزیاں وغیرہ، ان کی قیمتوں میں اچانک اضافہ ہو گیا۔ کچھ دن ہوئے مجھے شمالی لاہور کی طرف جانا ہوا، تو وہاں میں نے دیکھا کہ جو خربوزہ، ایک مثال آپ کو پیش کر رہا ہوں، کہ وہ 50 روپے کلو سیل کر رہے تھے، اور اگر کسی نے زیادہ لینا ہو تو اسے مزید اس کی قیمت کم ہو سکتی تھی۔ لیکن اگر ذرا پوش علاقوں میں چلے جائیں تو وہاں وہی خربوزہ 150 روپے کلو تک فروخت ہو رہا ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ تو یہ جو ہم سوچتے ہیں کہ ایک ماہ میں ہی ہم نے اتنی کمائی کر لینی ہے کہ شاید ساری زندگی گزر جائے، ایسا ہرگز نہیں ہوتا۔ آپ جو ناجائز منافع لے رہے وہ قدرت سے آپ لڑ رہے ہیں، اور جتنا بھی آپ ناجائز کماتے ہیں وہ ایک وقت آتا ہے کہ اس سے زیادہ آپ کے اوپر لگ جاتا ہے۔ اور ہمارے ہاں اس بار کیونکہ تمام جو مکمل جو حکومتی ادارے تھے یا انتظامیہ، ضلعی یا مقامی انتظامیہ، وہ صرف مفت آٹا اسکیم پہ لگے ہوئے تھے، اس لیے کوئی کسی کو پوچھنے والا نہیں تھا۔ اور جیسے جیسے رمضان کے اختتام کا سلسلہ قریب آ رہا ہے، مہنگائی اور زیادہ بڑھتی جا رہی ہے۔ ہر کسی کی یہ کوشش ہے کہ ہم آج ہی اتنا کما لیں کہ بس حد ہو جائے۔ چیزوں کی قیمتیں کنٹرول سے باہر ہو گئی۔ عام آدمی فروٹ کو صرف شاید دور سے دیکھ سکتا ہے، خریدنے کی سخت نہیں رکھتا۔ تو یہ وہ اخلاقیات ہیں جن کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے۔ بیرونی ممالک میں آپ نے سنا ہوگا کہ جو مسلمان بھی نہیں ہیں لیکن انہوں نے رمضان کے موقع پر اپنی قیمتیں 50 سے 70% کم کر دی۔ ہمارے ہاں بھی کچھ اکا دکا ایسے دکاندار دیکھنے آئے جنہوں نے یہ کام کیا، لیکن اس کا زیادہ تر لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں۔ تو ہمیں بحیثیت مسلمان اللہ کے فرمان، اس کے نبی کے فرمان، خلفائے راشدین کے فرمان، بزرگان دین کے فرمان پر عمل کرتے ہوئے اس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ یہ جو لوٹ مار مچائی جا رہی ہے، اس سے روزے رکھنے یا نمازیں پڑھنے سے اس کا ازالہ نہیں ہوگا۔ کسی بھی چیز کا اجر تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی جانتی ہے کہ اس نے کس طرح دینا، لیکن بظاہر جو ذخیرہ اندوزی کر کے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے وہ بالکل غلط ہے۔ اسی طرح اب چینی کی قیمت جو ہے وہ ایک دم سے بڑھا دی گئی ہے۔ عام طور پر چینی جو ہے وہ عام شہروں میں اب 130 پہ اس کی قیمت پہنچ گئی ہے، 130 روپے کلو، اور جو دور دراز کے علاقے ہیں وہاں 150 سے بھی اوپر چلی گئی، مطلب کوئٹہ یا کراچی آپ لگا لیں۔ تو یہ سارا کچھ ہماری اخلاقیات کے زمرے میں آتا ہے۔ اسے ہمیں ان باتوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں اور ہماری کیا ذمہ داری ہے۔ تیسرا ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے روشن سائے ویلفیئر
فاؤنڈیشن کے حوالے سے روشن سائی ویلفیئر فاؤنڈیشن نے اس بار جتنا ممکن ہو سکا وہ رمضان المبارک میں لوگوں کے لیے جو بھی ان کی بساط میں تھا انہوں نے کیا، جس کی جس طرح بھی مدد ہو سکی وہ کی، تھوڑی یا زیادہ۔ ہم یہ تو نہیں کہتے کہ ہم نے ڈھیر لگا دیے، لیکن جتنے بھی لوگوں کو جو ہمارے رابطے میں تھے ان کا ہم نے کچھ رمضان میں ان کے لیے بڑے خلوص سے ان کے گھروں میں جا کے ان کو پیش کیا۔ تو میں پھر آپ سے یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ روشن سائی ویلفیئر فاؤنڈیشن آپ کے تعاون سے ہی یہ سارا سلسلہ چلتا ہے۔ آپ ہمیں صرف اپنے مسائل سے آگاہ کریں تاکہ ہم جہاں تک ممکن ہو آپ کی مدد کر سکیں۔ اس کے لیے ہمارے ایڈریس جو ہیں یا ای میل وہ ویڈیو کے نیچے جو درج ہوگا، آپ رابطہ کریں اور کسی طرح کا بھی مسئلہ ہے وہ ہمیں ضرور بتائیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔